السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آپ اس طرح سے ایک کیپ دیکھ رہے ہیں، ثاقب شامی کیپ ہے اور اس کے اوپر نالین کا زری ورک کیا ہے. اس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں پورا لیمینیٹ کیپ ہے یہ، اور اس کو اگر آپ کو چاہیے تو یہ جو نمبر لکھ رکھا ہے 9782192731 اس پر آپ کال کر سکتے ہیں. 6 بجے کے بعد میں کال کیجیے گا اور آرڈر کرنا بہت ہی آسان ہے. آپ کال کیجیے یا پھر واٹس ایپ کیجیے اس نمبر پر. اور جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں جو کیپ ہے ثاقب شامی کیپ، فی الحال ویسے میں ادے پور میں رہنے والا ہوں. آپ بلک میں بھی اس کو آرڈر کر سکتے ہیں، ہے نا. ان شاء اللہ آپ چاہیں تو اس کو گرین کلر کے اندر بھی منگا سکتے ہیں، وائٹ گرین کلر، وائٹ اورنج یا پھر چشتی کلر، ڈفرینٹ ڈفرینٹ کلرس کے اندر یہ موجود ہے. بلیک وائٹ کے اندر بھی مل سکتی ہے آپ کو. جس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ اس کے اندر کی جو فنیشنگ ہے ٹوپی کے اندر کا کپڑا جو لگایا ہم نے، ویل فنشڈ کیپ ہے. آپ اس کو آرڈر کریں، انشاءاللہ آپ کو کوریئر کے ذریعے سے مل جائیں گی. اور مزید معلومات کے لیے آپ مجھے اس نمبر پر واٹس اپ کریں، انشاءاللہ آپ یہ آرڈر دے سکتے ہیں. بلک کے لیے الگ الگ پرائسز بھی ملیں گے آپ کو، ہول سیل کے لیے الگ، ہول سیل ریٹیلرز کے لیے بھی. میں سب کا استقبال کرتا ہوں، اس کیپ کو آپ خریدیں. شہر نمالک، ویسے تو میں نے یہ بہت لگ بھگ 100 پیس کے ذریعے 100 پیس کے سے زیادہ اس کیپ کی سیلنگ کر چکا ہوں. ان قریب رمضان المبارک کی آمد آمد ہے اور رمضان میں لوگوں کو بہت ہی ضرورت بھی ہوتی ہے کہ عید پر اچھی کیپس اور اچھا لباس پہنے. تو آپ یہ کیپ آرڈر کر سکتے ہیں. آپ چاہیں تو اپنے پیر و مرشد کے لیے بھی یہ تحفہ آرڈر کر سکتے ہیں، ان کو تحفتاً دینے کے لیے، ہے نا. آپ ڈسکرپشن میں اور ویب سائٹ کا ایڈریس بھی دیکھ سکتے ہیں، جہاں پہ آپ ڈفرینٹ ڈفرینٹ ٹوپیوں کی پکچرز بھی دیکھ سکتے ہیں. اور میں آپ کو یہاں پر ویب سائٹ کا لنک بھی دے رہا ہوں، آپ اس پر جائیے اور ٹوپی کی پکچرز کو دیکھیے، اور آپ کو اگر وہ بھی پسند آتی ہے تو آپ ان کو بھی آرڈر کیجیے. السلام علیکم.